Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa laqibatu lil muttaqeen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Amma ba'd, fa'auzu billahi minash shaytanir rajeem. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ صدق الله العظيم. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام جستجو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے میں آپ میں سے ہر ایک کو خوش آمدید کہتا ہوں. امید کرتا ہوں آپ تمام احباب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے, اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کے شر سے آپ میں سے ہر ایک کی حفاظت فرمائے, اور اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کی خیر و برکت سے ہم سب کو حصہ نصیب فرمائے. ناظرین کرام, نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ تحیت و تسلیم ایک دن اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ساتھ تشریف فرما تھے, اور وہ بھی کیا خوبصورت منظر ہوتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں. ایک طرف سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہیں, سامنے جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہیں, ایک طرف جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جناب سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف فرما ہیں, اور ان تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی موجودگی میں ان جگمگ جگمگ کرتے ہوئے تاروں میں اس مہتاب کی خوبصورتی کا عالم کیا ہوتا ہوگا. آج بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر ہوتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں بے اختیار درود و سلام پڑھنا شروع کر دیتے ہیں, محبت و احترام کے ساتھ نظریں جھک جایا کرتی ہیں, اور دلوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت, آپ کی محبت کے اندر اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے, زیارت کے شوق میں اشتیاق میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. آج صدیوں بعد اگر یہ حالت ہے تو جب سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ساتھ تشریف فرما ہوتے ہوں گے تو ان کی کیفیت کیا ہوتی ہوگی. نبی سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے, یقول ناعتہ لما قبلہ ولا بعدہ مثلا, کہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنے والا جس نے آپ کو دیکھا ہے, اپنی زندگی کے اندر آپ کی زیارت کی ہے, اور جو نہ کر سکا بعد کے اندر بھی جو آپ کا حلیہ مبارکہ پڑھ کے آپ کی تعریف کرنا چاہے گا, وہ کتنے بھی قصیدے لکھ لے, وہ کتنی بھی تعریفیں کر لے, بالآخر اسے کہنا پڑے گا لما قبلہ ولا بعدہ مثلا. الفاظ ختم ہو چکے ہیں, بس اتنا ہی ہے کہ آپ جیسا حسین نہ پہلے کبھی کوئی دیکھا نہ پھر کبھی کوئی نظر آئے گا. خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا انداز ہے, اور بعد کے اندر آنے والوں نے بڑی بڑی تعریفیں کیں لیکن بالآخر یہ بے اختیار ہو گئے, الفاظ ختم ہو گئے, اور یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے, ہے راہوں میرے شاہا کیا کہوں تجھے. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے کرتے بالآخر آ کے کہتے ہیں کہ لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ساتھ تشریف فرما ہیں, سبھی بڑے ادب کے ساتھ سر جھکائے ہوئے, ان کی کیفیت یہ ہوا کرتی کہ جیسے ان کے سروں پہ کچھ پرندے بیٹھے ہیں, اگر انہوں نے اپنے جسم کو ہٹا لیا تھوڑا سا ہلا لیا تو وہ پرندے اڑ جائیں گے. تو اس قدر بالکل ساکت ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھا کرتے, اور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کبھی ان کے واقعات بتاتے, کبھی ان کے مسائل دریافت فرماتے, کبھی ان کے خواب دریافت فرماتے, ان کے خوابوں کو سنتے, ان کی تعبیر ارشاد فرمایا کرتے, کبھی کوئی مصیبت کا مارا آتا اس کے دکھوں کا مداوع فرمایا کرتے, اور کبھی کبھار آپ انہیں پہلی امتوں کے واقعات بتایا کرتے تھے. ان واقعات میں سے کچھ واقعات تو وہ تھے جو قرآن حکیم کے اندر اللہ رب العزت نازل فرماتا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسے تفصیلات کے ساتھ اپنے صحابہ کرام کو بیان کیا کرتے. جیسے جناب سیدنا آدم علیہ السلام کی تخلیق کا واقعہ ہے, کس طرح سے اللہ رب العزت نے تخلیق کیا, کس طرح سے فرشتوں نے سجدہ کیا, کس طرح سے شیطان نے انکار کیا, اس کے بعد کس طرح حضرت آدم علیہ السلام اس دنیا پہ تشریف لائے, وہ واقعہ سنایا. کبھی حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ پیش کیا کہ کس طرح سے حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد نے
حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا سلوک کیا، آپ کے سوتیلے بھائیوں نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا، وہ واقعہ کبھی حضرت ابراہیم و حضرت اسماعیل علیہ السلام کے واقعات بیان کرتے کہ یہ وہ واقعات تھے جو اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر ذکر کیے تھے، اور اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم یہ واقعات اس لیے ذکر کرتے ہیں تاکہ آپ کا دل مزید مضبوط سے مضبوط تر ہوتا چلا جائے اور ایمان کے اندر اضافہ ہوتا چلا جائے۔ تو کچھ واقعات وہ ہوتے جو اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر نازل کیے، اور کئی وہ واقعات ہیں جو قرآن حکیم کے اندر موجود نہیں لیکن اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے آگاہ کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو ان واقعات سے آگاہ کیا کرتے۔ انہی واقعات میں سے ایک بڑا خوبصورت واقعہ، بڑا ایمان افروز واقعہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین سے فرمایا کہ میرے صحابہ، تم سے پہلی امتوں کے اندر ایک بادشاہ ہو گزرا ہے، اور وہ بادشاہ بڑا طاقتور تھا، اس کی بہت بڑی سلطنت تھی، اور وہ لوگوں کو فخر کے ساتھ یہ کہا کرتا تھا کہ میں تمہارا رب ہوں، اور لوگ اس پہ دلیل طلب کرتے تو وہ انہیں ان کے راز کی باتیں بتایا کرتا، تم نے کیا کھایا ہے، تمہارے گھر کے اندر کیا موجود ہے، تم کیا کچھ کرتے ہو تنہائی کے عالم کے اندر، تو وہ اس طرح کی مختلف چیزیں انہیں بتاتا، وہ بڑے متاثر ہوتے اور اسے اپنا رب تسلیم کر کے اس کے سامنے سر بسجود ہو جایا کرتے، اور جو بھی وہ حکم دیا کرتا اس کے حکم کی تعمیل کیا کرتے۔ در حقیقت اس کے پاس ایک ساحر تھا، ایک جادوگر تھا، جو اس کے لیے یہ تمام کارنامے سر انجام دیا کرتا تھا، اور اسی ساحر کی بدولت اس نے اپنا یہ امیج بنا رکھا تھا جس کی وجہ سے لوگ اس سے متاثر تھے اور وہ اسے اپنا خدا ماننے لگے تھے۔ اب یہ ساحر، یہ جادوگر، اس کی عمر کے اندر اضافہ ہو رہا تھا، اسے محسوس ہوا کہ اب میرا وقت آخر قریب آ پہنچا ہے، تو اس نے بادشاہ سے کہا کہ اگر میں اس دنیا سے چلا گیا تو میرے بعد اور کوئی نہیں ہے کہ جو تمہارا یہ خدا کا امیج برقرار رکھ سکے، تمہیں چاہیے کہ کوئی ایک نوجوان میرے حوالے کر دو جو میری خدمت کرے، اور میں اسے یہ جادو سکھاؤں، یہ سحر کا علم سکھاؤں، اور وہ میرے بعد اس سلسلے کو آگے بڑھانے کے اندر تمہاری معاونت کرنے والا ہو۔ اور جادو کا علم، سحر ایک علم ہے، لیکن جو بھی اس علم کے اندر پڑھتے ہیں وہ کفر و شرک کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کی بنیاد ہی اس چیز کے اوپر ہے کہ انسان رب تعالیٰ کی نافرمانی کرے، اور انتہائی غلیظ قسم کے کام جادوگر کر رہے ہوتے ہیں، انتہائی غلیظ قسم کے کام کہ ان کو زبان پہ لاتے ہوئے بھی انسان کراہت محسوس کرتا ہے، اس قدر غلیظ کام کرتے ہیں، تو شیاطین ان کی مدد کرتے ہیں، اور اس طرح سے وہ اپنے سحر کے اس معاملے کے اندر مزید آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ تو وہ جادوگر اب اس دنیا سے جانے سے قبل یہ چاہ رہا تھا کہ کسی اور نوجوان کو تیار کر دے، تو بادشاہ کو بھی فائدہ تھا اس کے اندر، اس نے تلاش شروع کر دی، بالآخر اسے ایک نوجوان ملا جو بڑا ذہین، بڑا ہی زیرک اور انتہائی معاملہ فہم تھا۔ تو اس نے اس نوجوان کے والدین سے رابطہ کیا اور انہیں بلا بھیجا، اور انہیں بتایا کہ اس نوجوان کو فلاں جادوگر کے پاس بھیجو تاکہ وہ اس سے سحر کی تعلیم حاصل کر سکے۔ اب اس نوجوان نے اس جادوگر کے پاس جانا شروع کر دیا، یہ صبح اس کے پاس جاتا، دن بھر اس کے ہاں رہتا، شام کو واپس اپنے گھر لوٹایا کرتا تھا۔ ہر روز آتے جاتے ہوئے راستے کے اندر ایک بڑی عجیب سی، بڑی خوبصورت سی ایک عمارت تھی، یہ اسے دیکھتا حسرت کے ساتھ دیکھا کرتا، کیونکہ یہ عمارت باقی عمارتوں سے مختلف تھی، تو بڑی حیرانگی کے ساتھ اسے دیکھا کرتا تھا کہ یہ آخر کیا عمارت ہے، اس کے اندر کیا ہے۔ انسان کو ایک تجسس ہوتا ہے، ایک شوق ہوتا ہے ہر چیز کی حقیقت جاننے کے بارے۔ آپ راستے سے گزر کے جا رہے ہیں کہ ایسی عمارت ہے جو باقی عمارتوں سے مختلف ہے، کوئی زیادہ اس کے اندر ہلچل بھی نظر نہیں آتی، تو اشتیاق ہوتا ہے کہ جا کے دیکھوں تو صحیح کہ اس کے اندر کیا ہے، کیا ہو رہا ہے۔ تو ہر روز اس کے دل کے اندر شوق ہوتا، لیکن اس نے وقت کے اوپر جادوگر کے پاس پہنچنا ہوتا تھا، تو لہٰذا ہر روز وہاں سے گزر جاتا، اندر جائے بھی نہ۔ لیکن جون جو وقت گزرتا گیا اس کے شوق کے اندر بھی، تجسس کے اندر بھی اضافہ ہوتا چلا گیا۔ بالآخر اس نے ایک دن فیصلہ کیا کہ آج کچھ بھی ہو میں نے جانا ہے، جا کے دیکھنا ہے کہ اندر ہے کیا۔ جب وہ دروازہ کھول کے اندر گیا تو اس نے دیکھا کہ وہاں پر ایک شخص کچھ مخصوص اعمال کر رہا ہے، اور یہ اسے بڑی حیرت کے ساتھ دیکھنے لگا۔ جب وہ اپنے ان معاملات سے فارغ ہوا تو اس نوجوان کی طرف متوجہ ہوا۔ اس نوجوان نے فوراً ہی سوال کیا کہ تم کون ہو، اور یہ جگہ، یہ عمارت دوسری عمارتوں سے مختلف کیوں ہے؟ تو اس نے کہا کہ انا راہب، میں راہب ہوں۔ تو اس نے کہا کہ راہب کون ہوتا ہے؟ تو اس نے بتایا کہ میرا دین عیسائیت ہے، اور میں اس کی تبلیغ کیا کرتا ہوں، اور یہ ہماری عبادت گاہ ہے جہاں پہ ہم عبادت کرتے ہیں۔ تو کہا کہ کیا تم بادشاہ کی عبادت یہاں پہ کرتے ہو؟ کیونکہ اس کے ذہن میں بھی یہی تصور تھا کہ بادشاہ ہی ہمارا رب ہے۔ تو کہا کہ تم بادشاہ کی عبادت یہاں پہ کرتے ہو؟ کہا نہیں،
میں تو اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں. کہا تمہارا رب کون ہے؟ کہا ربی و ربک و رب الملک رب العالمین, میرا رب تمہارا رب بادشاہ کا رب وہ رب ہے کہ جو سارے جہان کا رب ہے, وہ رب ہے کہ اللہ خالق کل شیء جو ساری کائنات کو تخلیق فرمانے والا ہے, وہ رب ہے کہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن, وہ تب بھی تھا جب کچھ نہ تھا, وہ تب بھی ہوگا جب کچھ نہ ہوگا, اور وہ رب ہے کہ ان اللہ علیم بذات الصدور جو ظاہر کو بھی جانتا ہے, یعلم سرکم وجہرکم جو انسان چھپاتا ہے وہ اس سے بھی واقف ہے, جو ظاہر ہے وہ اس سے بھی واقف ہے, اور وہ وہی رب ہے کہ جس نے ساری کائنات کو تخلیق کیا ہے. اس نے بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ اللہ رب العزت کی معلومات اس نوجوان کے سامنے رکھیں, اس کی صفات اس سے نوجوان کو آگاہ کیا, تو وہ نوجوان بڑا متاثر ہوا اور اس کا ایک دل راہب کی طرف مائل ہو گیا. لیکن ظاہر ہے اسے اپنی جو والدین کی ہدایات تھیں اس کے مطابق اسے راہب کے پاس بھی جانا ہوا کرتا تھا, تو وہ فوراً نکلا کیونکہ دیر ہو رہی تھی. اس نے کہا کہ میں پھر آؤں گا, اور پھر وہ فوراً وہاں سے نکل کے جادوگر کے پاس جا پہنچا. اب اس کے پاس اس نے جا کے اپنے دن کی جو تعلیم تھی وہ حاصل کی, لیکن چونکہ یہ تاخیر سے پہنچا تھا تو راہب بڑے وہ جادوگر بڑا غصے ہوا کہ تم نے تاخیر کیوں کی, آج پہنچنے میں دیر کیوں کی, اور اس نے اس پہ بڑی سختی کی. وہ بڑا رنجیدہ ہوا, لیکن بہرحال شام کو واپس آتے ہوئے پھر اس نے کہا چند گھڑیاں راہب کے پاس گزار لوں. اس کے پاس پھر گیا, مزید کچھ بات چیت ہوئی, مزید شوق کے اندر اضافہ ہوا. اب یہ واپس اپنے گھر پہنچا تو گھر والوں نے پٹائی کی کہ اتنی دیر سے واپس کیوں آئے ہو. صبح پھر یہ نکلا تو پھر راہب کے پاس جا پہنچا اور اسے سارا ماجرا بتایا کہ جادوگر کے پاس جاتا ہوں دیر سے تو وہاں سے مار پڑتی ہے, گھر جاتا ہوں دیر سے تو گھر والے پٹائی کرتے ہیں, تو میں کیا کروں. تو راہب نے بتایا کہ توریہ کر لو, ایک ہیلا کر لو, جب جادوگر کے پاس جایا کرو تو اسے کہا کرو کہ گھر والوں کی وجہ سے تاخیر ہو گئی, اور جب گھر تاخیر سے پہنچو تو انہیں بتایا کرو کہ جادوگر کی وجہ سے تاخیر ہو گئی. تو اب یہ نوجوان کا یہ معمول تھا, وہ صبح جب نکلتا راہب کے پاس پہنچتا, پہلے کچھ دیر اس کے پاس گزارتا, کچھ تعلیم اس سے حاصل کرتا, اور پھر اس کے بعد جادوگر کے پاس جا پہنچتا, دن بھر اس کے پاس گزارا کرتا, واپسی پہ دوبارہ پھر راہب کے پاس کچھ لمحات گزارتا اور اس سے دین کی تعلیمات حاصل کرتا, اور پھر گھر کو لوٹ جایا کرتا. اب یہ نوجوان دونوں تعلیم حاصل کر رہا ہے, دونوں بالکل مختلف ہیں. جو راہب ہے وہ رب تعالیٰ کی طرف اس کی توجہ دلا رہا ہے, وہ اللہ رب العزت کی قدرتیں بتا رہا ہے, وہ اللہ سے محبت دل کے اندر ڈال رہا ہے. جو جادوگر ہے وہ بالکل ہی الٹی پلٹی پڑھا رہا ہے, وہ بالکل ہی خدا سے دوری کا سبق دے رہا ہے. تو وہ ہمیشہ سوچتا رہتا کہ ان دونوں میں سے آخر کون درست ہے. ایک نوجوان ہے, اسے ابھی فیصلہ کرنے کا اتنا زیادہ ادراک نہیں کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے, لیکن اس نے دونوں چیزوں کو ساتھ ساتھ جاری رکھا اور سوچتا رہا کہ ان میں سے آخر کون درست ہے اور کون غلط ہے. ایک روز جب وہ گھر سے نکلا جادوگر کے پاس جانے کے لیے کہ تعلیم اس سے جا کے حاصل کرے اس دن کی, ابھی گھر سے کچھ فاصلے پہ تھا کہ راستے کے اندر ایک بڑی عجیب الخلقت ایک چیز راستے کے درمیان میں موجود تھی, بڑی ڈراؤنی وہ چیز راستے میں موجود ہے, اور لوگ ڈر کی وجہ سے کچھ اس طرف ہیں کچھ اس طرف ہیں اور آگے نہیں بڑھ رہے کہ آگے جائیں تو ہو سکتا ہے وہ حملہ کر دے اور ان کی جان چلی جائے, تو بڑے خوف کے ساتھ وہاں پہ راستے میں سارے کھڑے. اس نوجوان کے ذہن میں فوراً ایک خیال آیا, اس نے کہا آج پتہ چلے گا کہ دونوں میں سے درست کون ہے, وہ راہب کی باتیں ٹھیک ہیں یا پھر جادوگر جو سکھاتا ہے وہ ٹھیک سکھاتا ہے. اس نے ایک پتھر اٹھایا اور یہ کہا اللہم ان کان امر الراہب احب الیک من امر الساحر ففرج عن الناس هذه الدابہ, اے الہ العالمین اگر راہب کی باتیں اس جادوگر کی باتوں سے زیادہ بہتر ہیں اور تو اس کی باتوں سے محبت کرتا ہے, اس کی باتوں کو پسند فرماتا ہے, اس کی باتیں ٹھیک ہیں, تو کرم فرما اور لوگوں کو اس مخلوق سے اس ڈراؤنی مخلوق سے نجات عطا فرما دے. اس نے یہ کہا, پتھر اٹھایا اور اسے دے مارا. اس نے پتھر کیا مارا کہ وہ اتنی بڑی عجیب الخلقت مخلوق وہیں پہ گر کے ختم ہو گئی, اور اب وہ لوگ بڑے حیران ہوئے کہ یہ کیسے اس بچے نے کر دیا, اس نوجوان لڑکے نے یہ کیسے کر دیا. وہ سارے اس کو سراہنے لگے, تعریفیں کرنے لگے اور بڑے حیران ہونے لگے, لیکن وہ خاموشی سے وہاں سے چل دیا. اسے ان کی تعریفوں سے کوئی غرض نہیں تھی, اسے تو دل کے اندر یہ خوشی تھی کہ اسے حق معلوم ہو چکا تھا, اسے معلوم ہو چکا تھا کہ میں جو اتنے عرصے سے ایک ذہنی کشمکش میں تھا کہ میں کس کے راستے پہ چلوں, تو اب فیصلہ کرنے میں آسانی ہو گئی کہ مجھے راہب کے راستے پہ چلنا ہے, مجھے شیطان کے راستے پہ نہیں چلنا, مجھے جادو کے راستے پہ نہیں چلنا, مجھے سحر کے راستے کو اختیار نہیں کرنا, بلکہ مجھے رب کے راستے کو اختیار کرنا ہے, اس کی عبادت کے راستے کو اختیار کرنا ہے, اس کی اطاعت کے راستے کو اختیار کرنا ہے.
اب وہ راہب کے پاس جا پہنچا اور اسے جا کے سارا ماجرا سنا دیا. راہب نے جب یہ باتیں سنی تو کہا کہ ایوہ الغلام انک الیوم خیر منی, اے نوجوان آج تم مجھ سے آگے نکل گئے ہو, آج تمہیں رب نے چن لیا ہے, تم مجھ سے آگے نکل گئے ہو. اور یہ بات آسان نہیں ہوتی, کوئی استاد کوئی شیخ اپنے مرید کو اپنے طالب علم کو اپنے شاگرد کو یہ کہے کہ تم مجھ سے آگے نکل گئے ہو, تم نے اپنے علم کے اندر بہت مہارت حاصل کر لی ہے, تمہیں چن لیا گیا ہے, یہ بات بڑی مشکل ہوا کرتی ہے. لیکن جو واقعی اللہ کے بندے ہوتے ہیں وہ اپنے شاگردوں کی وہ اپنے مریدوں کی وہ اپنے تلامذہ کی کامیابیاں دیکھ کے خوش ہوا کرتے ہیں. تو وہ راہب بھی اللہ کے عبادت گزار بندہ تھا, اس نے کہا کہ ایوہ الغلام انک الیوم خیر منی, کہ آج تم مجھ سے بہتر ہو گئے ہو, تم مجھ سے آگے نکل گئے ہو, لیکن یاد رکھنا انک ستبتلا, اب تمہاری آزمائشوں کا دور شروع ہونے والا ہے. یہی ہوتا ہے جب بھی اللہ رب العزت قرآن حکیم کے اندر ارشاد فرماتا ہے الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, لوگوں کا کیا خیال ہے کہ وہ یہ کہہ دیں کہ ہم ایمان لے آئیں تو پھر ان کی آزمائش نہیں کی جائے گی. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, صرف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہہ دینا کافی نہیں ہے, بلکہ اس کے بعد پھر آزمائشیں شروع ہو جاتی ہیں, پھر رب تعالیٰ آزماتا ہے اور فرمایا ہم نے پہلوں کو بھی آزمایا ہے تمہیں بھی آزمائیں گے, اور اسی آزمائش سے جو کھرے ہوتے ہیں اور جو کھوٹے ہوتے ہیں ان کا فرق ظاہر ہوتا چلا جاتا ہے. تو اب اس نوجوان کو کہا کہ تم نے راستہ جو چن لیا ہے اس راستے پہ آزمائشیں ہی آزمائشیں تمہارے سامنے آتی رہیں گی, لیکن جب تمہیں آزمائشوں میں مبتلا ہونا پڑے, جب تم آزمائشوں میں مبتلا ہوو گے فَإِذَا ابْتُلِيتَ فَلَا تَدُلَّ عَلَيَّ, جب تم آزمائشوں میں پکڑے جاؤ اور آزمائشوں میں گھر جاؤ تو پھر میری خبر کسی کو نہ دینا کہ تمہیں یہ سب کچھ مجھ سے حاصل ہوا تھا. وہ بزرگ بندہ ہے, اس نے کہا میری طرف نہ کسی کو بھیجنا. تو اس نوجوان نے راہب کی باتیں سنی اور پھر وہاں سے چل دیا, اور بعد کے اندر بھی اس کے ساتھ معاملات جاری رہے, لیکن اب اس نوجوان کے ہاتھوں پر اللہ رب العزت نے مختلف معجزات کا ظہور شروع کر دیا, مختلف کرامات کا ظہور اس نوجوان کے ہاتھوں پہ ہونے لگا. کوئی نابینا ہوتا وہ اس کے آنکھوں پہ ہاتھ پھیرتا, اللہ رب العزت اسے بینا کر دیتا, کوئی بیمار ہوتا وہ اس کے لیے دعا کرتا, اللہ رب العزت اسے شفا عطا فرما دیتا, کسی کے جسم پہ نشان ہوتے وہ اس کے جسم پہ ہاتھ پھیرتا, اللہ رب العزت اسے شفا عطا فرما دیتا. تو اس کی آہستہ آہستہ شہرت پھیلتی چلی گئی. بادشاہ کے خاص مصاحبوں میں سے ایک شخص جو کہ بینا تھا, اس کی نظریں بالکل ٹھیک تھی, کچھ بیمار ہوا اور بیماری کی وجہ سے آہستہ آہستہ اس کی بینائی ختم ہوتی چلی گئی, وہ بالکل نابینا ہو گیا, اب وہ دیکھ نہیں سکتا تھا, بڑا پریشان ہوا. امیر کبیر ہے, بادشاہ کے مصاحبوں میں سے, بڑا علاج کرایا, تمام تر علاج تمام تر کوششوں کاوشوں کے باوجود جب کوئی بھی علاج کامیاب نہ ہوا تو کسی نے بتایا کہ وہ فلاں لڑکا ہے, نوجوان ہے, اس کے ہاتھ میں بڑی شفا ہے, وہ بیماروں کو شفا دیتا ہے, وہ نابیناؤں کو بینائی دیتا ہے, اور وہ بہت ہی ایسے لوگ کہ جن کی شفا کی اور کوئی حالت باقی نہیں بچتی وہ ان کے لیے ان کے جسم پہ ہاتھ پھیرتا ہے, وہ ٹھیک ٹھاک ہو جایا کرتے ہیں. تو اس نے اس نوجوان کو بلا بھیجا. نوجوان پہنچا تو اس خاص مصاحب بادشاہ کے نے کہا, بادشاہ کے جو خاص وزیر کہہ لیجئے, آسان مصاحب ذرا مشکل لفظ ہو جاتا ہے بہت سارے دوستوں کے لیے, تو وہ جو خاص وزیر تھا, اب اس وزیر نے اس نوجوان کو بلایا اور کہا کہ اے نوجوان میں نے سنا ہے کہ تم بیماروں کو شفا دیتے ہو, نابیناؤں کو بینائی دیتے ہو. اس نے کہا بالکل غلط ہے, میں تو ایسا کچھ بھی نہیں کرتا. کہا لوگ تو یہی کہتے ہیں. کہا لوگ غلط کہتے ہیں. تو کہا پھر کون دیتا ہے شفا؟ کہا شفا میں نہیں دیتا, میں تو دعا کرتا ہوں, اور شفا وہ رب تعالیٰ دیتا ہے. ان اللہ ہو الشافی, وہی رب تعالیٰ ہے جو شفا عطا فرمانے والا ہے. تو کہا مجھے کیا کرنا ہوگا؟ کہا اگر تمہیں بھی شفا چاہیے تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ تم اپنے رب پر ایمان لے آؤ اور اللہ رب العزت کے سامنے سر بسجود ہو جاؤ, وہ رب تعالیٰ تمہیں شفا عطا فرما دے گا. اس نے کہا کون سا رب؟ بادشاہ کے بارے بات کر رہے ہو, وہی میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. کہا نہیں نہیں, ربی و ربک اللہ رب العالمین, میرا اور تمہارا رب بادشاہ نہیں ہے, وہ تو اس کی مخلوق ہے, وہ تو وہ رب ہے کہ جو رب العالمین ہے, سارے جہان کا رب ہے, اس پہ ایمان لاؤ تو وہ رب تعالیٰ تمہیں شفا عطا فرمائے گا, میں تمہارے لیے دعا گو رہوں گا. اب اس نے اللہ کی ذات پر ایمان لایا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی بینائی واپس لوٹ آئی, بڑا خوش ہوا. نوجوان چل دیا, بادشاہ کو خبر ملی
کہ وزیر کی نظریں بحال ہو چکی ہیں, تو وہ اس کے پاس گیا حال احوال دریافت کرنے کے لیے. جب اس کے پاس پہنچا تو کہا کہ مبارک ہو, تمہاری بینائی لوٹ آئی ہے. کیسے لوٹی؟ کہا کہ میرے رب کے کرم سے. کہا اچھا, میرے کرم سے؟ کہا نہیں, ربی و ربک اللہ, تمہارے کرم سے نہیں بلکہ میرے رب نے. کہا تمہارا الک ربن غیری, کیا میرے سوا بھی تمہارا کوئی رب ہے؟ کہا ہاں, ربی و ربک اللہ رب العالمین, میرا تمہارا سب کا رب وہی ایک ہے, اللہ خالق کل شیء, جو ساری کائنات کو تخلیق فرمانے والا ہے. تو بادشاہ بڑا غصے ہوا, اسے کہا کہ میں نے تو تمہیں اپنا وزیر بنا رکھا ہے, تمہیں اتنا مقرب بنا رکھا ہے, اتنی عظمتیں تمہیں دے رکھی ہیں, اتنی ساری نوازشات تم پہ کرتا ہوں, تم میرے سوا کسی اور کو رب بنائے بیٹھے ہو. اسے حکم دیا اپنے وزیروں کو, اپنے دیگر سپاہیوں کو, کہ اسے لے کے اپنے قید خانے کے اندر ڈال دو. اسے قید خانے میں ڈال دیا کہ اب وہاں پر اس کو اذیتیں دینی شروع کر دیں, اور اس سے پوچھا کہ بتاؤ تمہیں یہ نئی پٹی کس نے پڑھائی ہے. جب کافی زیادہ اس پہ اذیتیں ہوئیں تو اس نے بتا دیا کہ فلاں لڑکا اس نے مجھے اللہ رب العزت کی رہنمائی کی اور اس کی ہدایات پر میں ایمان لایا ہوں. اب وہ اس لڑکے کو پکڑ کے لے آئے. کہا اچھا, وہ لڑکا جسے میں نے بھیجا تھا اپنی سلطنت کو بچانے کے لیے, میں نے اسے وہ جادوگر کے پاس بھیجا تھا تاکہ وہ میری سلطنت کو آگے لے کے چلے, اور وہ میری سلطنت کو ڈبونے چلا ہے, وہ میری خدائی کو آگے بڑھانے کے بجائے وہ میری خدائی کو ڈبونے چلا ہے, اسے پکڑ کے لے آؤ. اب اسے پکڑ کے لایا گیا, اس کو بھی ستایا گیا, اس کو بھی اتنی زیادہ اذیتیں دی گئیں کہ اس کی بھی حالت غیر ہو گئی, اور پھر اس سے پوچھا گیا کہ بتاؤ تمہیں یہ پٹی کس نے پڑھائی, تمہیں یہ سبق کس نے پڑھایا. تو بالآخر وہ بھی بول اٹھا کہ راہب نے مجھے بتایا تھا. اب راہب کو پکڑ کے لے آئے, راہب کو پکڑا, اسے بھی مارنا پیٹنا شروع کر دیا, اور راہب کو کہا کہ تم اپنے اس نئی سوچ سے باز آ جاؤ, میں تمہارا رب ہوں, میرے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ تو تمہاری بچت ہو جائے گی. اس نے کہا نہیں, ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے. اور پھر ایک آرا لایا گیا اور اس نوجوان لڑکے کے سامنے اس راہب کے گلے پہ وہ آرا رکھ دیا گیا. آخری اسے موقع دیا گیا, لیکن پھر بھی وہ اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار کرتا رہا, اور بالآخر اس کے گلے پہ آرا چڑھا کر اس کے سر کو تن سے جدا کر دیا گیا. اب اس نے اپنے وزیر سے پوچھا کہ بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے, تم باز آتے ہو کہ نہیں؟ باز آؤ گے تو پھر سے وہی شاہی سلطنتیں ہیں, پھر سے وہی نوازشیں ہیں, پھر سے تمہیں میرے قرب مل جائے گا, اور اگر باز نہیں آتے تو جو اس کا حشر ہوا ہے وہی تمہارا ہوگا. اب وہ وزیر بھی بڑا پریشان تھا, پہلے ہی پریشان تھا, مگر اب جب یہ منظر دیکھ چکا تھا تو مزید اس کے خوف کے اندر اضافہ ہو چکا تھا. لیکن اس سے پہلے وہ منظر بھی دیکھ چکا تھا کہ جب اس کی بینائی نہیں تھی اور اس نوجوان لڑکے نے رب تعالیٰ کا نام لیا, اس کے لیے دعا کی, اور اس رب کے نام کی برکت سے اسے شفا مل گئی تھی, تو اس نے کہا کہ اب زندگی کے کیا لمحات ہیں, کب موت آ جائے گی, میں کیوں اپنا ایمان بیچوں؟ اس نے کہا کہ اب جو بھی کر لو, میں اپنے رب کے ساتھ اپنا تعلق نہیں توڑ سکتا. اور بالآخر اس وزیر کے بھی گلے پہ آرا رکھ کے اسے بھی قتل کر دیا گیا, اور اس کا بھی سر تن سے جدا کر دیا گیا. اب وہ لڑکا باقی بچ گیا. اب اس لڑکے نے دیکھ لیا تھا کہ اس نوجوان کے سامنے اس کے استاد, اس کے شیخ, اور جس سے اس نے سب کچھ سیکھا تھا, اس کو سب سے پہلے شہید کیا گیا, پھر اس وزیر کو شہید کیا گیا, اب اس کی باری ہے. تو اس بادشاہ نے اسے موقع دینا چاہا, کہا کہ بتاؤ تم اپنی اس سوچ سے باز آتے ہو تو تمہارے لیے عنایتیں ہی عنایتیں ہیں, نوازیں ہی نوازیں ہیں, ورنہ تمہارا بھی وہ حشر ہوگا. پھر اس نوجوان کے ساتھ کیا ہوا, کیا اس نے بادشاہ کی بات کو مانا یا پھر نہیں مانا, تو بادشاہ نے اس کے ساتھ کیا کیا, اللہ رب العزت نے اس نوجوان کے ساتھ کیا کرم اور فضل کا معاملہ فرمایا, اور بادشاہ کے ساتھ بالآخر کیا ہوا, ان تمام واقعات کو انشاءاللہ ہم اپنے اگلے پروگرام کے اندر ذکر کریں گے, چونکہ بالکل اختتام پہ آ پہنچیں. اللہ رب العزت ہم سب کو استقامت بالایمان نصیب فرمائے. مختصر سا وقفہ کنٹینیو کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام جستجو کے دوسرے حصے کے اندر خوش آمدید. اس حصے کے اندر ہم آپ کی کالز کو بھی شامل کیا کرتے ہیں, اور ساتھ سوالات و جوابات کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے, آپ کی آراء کو بھی ساتھ سے شامل کیا کرتے ہیں. ناظرین کرام, پروگرام جستجو کے اندر میری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو ہمارے معاملات ہیں, چاہے وہ
حقوق اللہ کے حوالے سے ہوں یا حقوق العباد کے حوالے سے ہوں، ان کے اندر اسلام ہماری جو رہنمائی کرتا ہے وہ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی جائے قرآن و حدیث کی روشنی کے اندر. ہم بسا اوقات افراط و تفریط کا شکار ہو جاتے ہیں، کسی بھی ایک جانب ہمارا رجحان زیادہ ہوتا ہے اور پھر اسی کو لے کر ہم دوسروں کے لیے شدت اختیار کرتے چلے جاتے ہیں. اس کے بجائے بہتر اور بہترین طریقہ کار وہ یہی ہے کہ انسان کنتم خیر امت، تمہیں سب سے بہترین امت بنایا گیا، امت وسطہ بنایا گیا. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الاموری اوساطوہا، بہترین معاملہ درمیانی راستہ ہے، انسان کو اسی پہ چلتے رہنا چاہیے اور افراط و تفریط کا شکار نہیں ہونا چاہیے. آپ لوگ خوش نصیب ہیں کہ جو اللہ کے دین کو سمجھنے کے لیے، مجھے پورا اندازہ ہے آپ میں سے بہت سارے ہمارے وہ افراد ہیں جو بڑی پابندی کے ساتھ پروگرامز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، منتظر رہتے ہیں، وقت نکالتے ہیں اس فتنوں کے دور کے اندر جہاں پہ آپ کے پاس بہت دیگر آپشنز ہوتے ہیں، آپ ایک کلک پہ کہیں سے کہیں پہنچ جاتے ہیں، مگر آپ منتظر رہتے ہیں کہ آپ نے دین کو سیکھنا ہے، فلاں دن پروگرام ہے، اس میں ضرور شامل ہونا ہے، دیکھنا ہے، سننا ہے، سمجھنا ہے، اور پھر ماشاءاللہ کہیں ریکارڈ کر کے دوسروں تک بھی پہنچاتے ہیں. یہ آپ کا ایک اچھا عمل ہے، اس پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں کہ آج کے اس دور کے اندر اللہ رب العزت نے آپ کو دین سیکھنے کا ایک ذوق و شوق عطا فرما رکھا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نضر اللہ عبدن، اللہ رب العزت اس بندے کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، تر و تازہ رکھے، سلامت رکھے کہ جس نے میری بات کو سنا، اسے محفوظ کیا اور پھر اسے دوسروں تک پہنچاتا رہا. کتنے ہی بار جب پروگرام کے اندر آپ کال کر کے یہ بتاتے ہیں کہ کئی ہفتے پہلے، دو ہفتے پہلے، بعض اوقات مہینوں قبل کا کوئی پروگرام، اس کے حوالے سے کوئی بات بتاتے ہیں کہ جی فلانا پروگرام کے اندر آپ نے یہ بتایا تھا اور یہ مسئلہ تھا، تو خوشی ہوتی ہے کہ الحمدللہ جو چیزیں آپ کے سامنے رکھی جاتی ہیں آپ اس کو بڑی توجہ کے ساتھ سنتے ہیں. اللہ رب العزت آپ لوگوں کو سلامت رکھے اور برکتیں عطا فرمائے. کچھ سوالات میرے پاس موجود ہیں، ان کے جوابات بھی شامل کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ہم کالرز کو شامل کر لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ اس پہ مزید بات کرتے ہیں. یا السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی جان، کیسے ٹھیک ہو؟ اللہ کریم کرم، الحمدللہ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے بھائی. بھائی میرا چھوٹا سا خواب آ. جی فرماؤ. تسی انتظار کر دے رہے ہو، کل تو لے گئے میرے. ہاں جی، میں نا خواب میں چوڑیاں دیکھیاں. اچھا، لیکن پتہ نہیں کسی دکان گورے کی اپنی کالیاں چوڑیاں، اوپر سنہری ہے ڈیزائن، پھر اس کے بعد ہریاں بہت پیاریاں، پلین ہریاں چوڑیاں، بہت پیارا رنگ ہے. اچھا، یہ بتائیں آپ کے بچے کتنے؟ میرے بچہ کوئی نہیں، میرے ہسبینڈ فوت ہوئے، ان کو 25-26 سال ہے. اچھا، تو اولاد نہیں آپ کی؟ بالکل نہیں. بیٹا بھی نہیں، بیٹی نہیں؟ نہیں کوئی نہیں. ٹھیک ہے، میں اکیلی ہوں. اور 25-26 سال سے آپ کے ہسبینڈ کا انتقال ہوا ہے؟ ہاں جی. یہ خواب آپ کتنی بار دیکھ چکی ہیں؟ دو دن ہو گیا دیکھا، تین دن. اچھا، دو تین دن سے دیکھا. ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ عرض کرتا ہوں. ایک بھائی، ہلو. جی جی. ایک پھر اور بتا سکتے ہیں دوسرا بھی کہ نہیں؟ جی جی بتائیں، بات کی. پھر میں دوسرا دیکھو، میرے ساتھ کیا ہوا، میں نے خواب دیکھا، میری امی تو ابا جی دونوں فوت ہوئے ہیں. میرے خواب سے میں نا اٹھ رہی ہوں، میں کہنی ابا جی یہ بارش ہو رہی، کہندے بیٹا سنو بھی پینی ہے. پھر میری امی کہہ رہی ہے کسی عورت کو کہ نا کہ تم نے تو نفل پڑھنے ہیں، کہ ہمیشہ میں تحیت نہیں چھوڑتی، لیکن ہوں دو کما ہو گیا کہ راتیں چھوٹی میں تحیت نہیں پڑھ رہی. پھر میں اٹھ کے وضو کیا، تحیت پڑھی. جب بھی میں صبح ٹاؤن گئی تھرسڈے، تو میرے 20 پاؤنڈ ملے. اچھا، پہلے 10 پاؤنڈ ملے، پھر 10 پاؤنڈ ملے. اچھا، لیکن پھر میں وہ غریبوں کے نا اکاؤنٹ میں آ کے ڈال دیے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آپ کے والدین مرحوم ہیں دونوں؟ ہاں جی، دونوں محروم ہیں. اچھا، اللہ رب العزت ان کی بخش و مغفرت فرمائے اور آپ کے لیے آسانی کا معاملہ فرمائے. بہت شکریہ آپ شامل ہوئی ہیں، میں عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر، انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال علامہ صاحب، آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کریمہ کرم، الحمدللہ. ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں، عمر میں اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. آمین آمین. تو میرا ایک سوال ہے کہ اگر پاکستان میں کسی نے بینک میں بیمہ کروایا ہے، تو وہ بیمے کے پیسے، میں نے سنا ہے کہ وہ جو اوپر کے ہوتے ہیں وہ سود ہے، سود کے زمرے میں آتا ہے. اچھا، تو اگر وہ سود ہے تو پھر وہ پیسے جو ہیں وہ کہاں خرچ کرنے چاہیے؟ مثلا اگر 10,000 کسی نے جمع کروایا ہے تو وہ 20,000 دے رہے ہیں، تو 10 تو اس کا اپنا ہوا، لیکن جو 10 اس میں سے وہ لگا ہے، پروفٹ لگا ہے یا جو کچھ بھی ہے، تو وہ کہاں خرچ کرنا چاہیے؟ اور واقعی میں بیمہ جو ہے وہ سود کے زمرے میں آتا ہے، تو پلیز آپ بتا دے. تو ایک مثلا 10,000 جمع کرایا تھا تو
जो उसके ऊपर राइट प्रॉफिट मतलब कि मुनाफा बनता है वो ले लेना चाहिए, या वो सारे का सारा जो ऊपर 10 के ऊपर का है वो सारा सूद में जाएगा? ठीक है, मैं इंशाल्लाह अर्ज़ कर देता हूँ। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। नेक्स्ट कॉलर, उन्हें शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम हेलो, सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसे जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। हैं भाई साहब? ठीक है। अल्लाह करीमा करम, अल्हम्दुलिल्लाह। वो मैंने एक ख्वाब की तबीर पूछनी थी। जी फरमाइएगा। तो वो हमारा एक रिश्तेदार ही है, मेरा भतीजा ही लगता है, नेफ्यू ही। तो वो शादीशुदा भी है, उसके 2 बच्चे भी हैं। तकरीबन उनको 6 मंथ से एक ही ख्वाब आ रही है कि मेरी किसी जगह पे, हमारे वो रिश्तेदार ही हैं लेकिन वो आजकल किसी से बिल्कुल नहीं मिलना जुलना, उनका पता भी नहीं है वो कहाँ हैं कहाँ नहीं। तो उनको बार बार यही ख्वाब आती है कि मेरे ही उनकी लड़की से शादी हो रही है। अच्छा, तो वो बेचारा बहुत परेशान है, इस वजह से वो कहता है मुझे पता नहीं मैं क्या करूं, मैं किससे पूछूं कि ये ख्वाब मुझे क्यों बार बार आती है। तो वो भतीजा आपके पाकिस्तान में होता है, यहाँ पे होता है? इधर ही है, और जो रिश्तेदार हैं दूसरे, वो कहाँ होते हैं? वो भी इसी मुल्क में है लेकिन उनका पता नहीं वो कहाँ है कहाँ नहीं। ठीक है। और वो लड़की को उसने देखा हुआ होगा, ज़ाहिर है, अपनी जिंदगी के अंदर जो? वो बचपन में देखा होगा लेकिन तकरीबन 15-20 साल से तो वो उसने नहीं, वो लड़की नहीं देखी, वो रिश्तेदार नहीं मिले, कुछ नहीं देखा ठीक नहीं हो है। गया। ठीक है, मैं इंशाल्लाह अर्ज़ करता हूँ। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, आप शामिल हुई हैं, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। नेक्स्ट कॉलर, उन्हें शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। इमाम साहब कैसे हैं आज? अल्लाह करीमा करम, अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? टिका खान पीटरबरो से बोल रहा हूँ। माशाल्लाह टिका खान साहब, आप आस्ते आस्ते रेगुलर होते जा रहे हैं। बस आपका प्रोग्राम भी देखते हैं, आप अब्दुल वहाब मुफ्ती साहब का भी प्रोग्राम देते हैं, हम पूरे चैनल देखते हैं। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छी बात है। ये भी बात की है, हम दीन के राह चलते हैं। जी अच्छा, ये आज आस्क योर क्वेश्चन अ फ्यू टाइम एंड यू डिडंट आंसर द लास्ट प्रोग्राम, यू सेड यू वर गोना आंसर, लाइक आई एम नॉट श्योर इफ यू डिड अबाउट द रैंकिंग्स ऑफ मुस्लिम स्कॉलर्स, यू नो व्हाट आई मीन। प्लस आप हवा भी बताते हैं, जी ये तो बहुत स्पेशलाइज फील्ड है। हम एक और प्रोग्राम कॉल देख रहे थे तो वो एक शेख साहब था, वो कहता अच्छा था। टिका खान साहब, आपने ना पिछले प्रोग्राम के अंदर भी दो चीज़ें कही थी, दोनों में से एक आपने ये कहा था कि भाई अगर कोई नमाज वैसे जैसे कैसे भी पढ़ लेता है ना तो कबूल हो जाती है, इतनी ज़्यादा सवाल जवाब करने की ज़रूरत नहीं होती। तो एक तरफ तो आप नमाज के मामले के अंदर आपकी ये सोच है, आपका ये ख्याल है कि भाई बस ठीक है, जैसे भी पढ़ ली, नीयत ठीक हो तो कबूल हो जाती है। तो फिर ये जितने भी अहकाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान के अंदर या अहादीस मुबारक के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र किए हैं या फुकहा ने जिनका ज़िक्र किया है, तो वो उनकी कोई अहमियत नहीं। और दूसरी तरफ आप इन इन मामलात के अंदर बड़ी डिटेल के साथ पढ़ रहे हैं, तो दरमियाने रास्ते पर चलें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानी का मामला फरमाएँ। ठीक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बरकतें दे, अपने अपने मामलात के ऊपर तवज्जो करें, अल्लाह खैर करेगा। नेक्स्ट कॉलर, उन्हें साथ शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। जी जी फरमाइए। मुफ्ती साहब आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा होता है, बहुत अच्छा लगता है मुझे सुनने में। जज़ाकुमुल्लाह खैर। मुझे भी एक छोटा सा ख्वाब आया, आपको बताना चाहती हूँ। जी और ये मैंने आज ही रात देखा है, मतलब जी जी तो मैंने ये देखा है कि क्या कहते हैं ये, बस फजर की नमाज से पहले की, मैं उठने से पहले ही मैं देखा है, मैंने ना गुम्बद खजरा देखी है मैंने, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। और उसके बाद मस्जिद नबी की जैसे सैर मैं कर रही हूँ, सारी मुझे वो दिखाई गई। मैंने कुछ और भी देखा है लेकिन वो मुझे अब इस वक्त याद नहीं आ रहा। सही है, तो बस मैं मुझे इसी का मालूम करना था, शुक्रिया। ठीक है, मैं इंशाल्लाह अर्ज़ कर देता हूँ। बहुत शुक्रिया, आप शामिल हुई हैं, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। नेक्स्ट कॉलर, उन्हें शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं कैसे हैं इमाम साहब, आप खैरियत से हैं? अल्लाह करीमा करम, अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? बस इमाम साहब आपका प्रोग्राम बड़ी शौक से देखती हूँ और अल्लाह पाक आपको सलामत रखे हमेशा और हमें तौफीक दे कि आप ये अच्छी बातों पर हम अमल कर सके। आमीन, तो आमीन। मैंने अपना ये ख्वाब आपसे शेयर करना था, बड़े अरसे से मैंने देखा हुआ लेकिन मुझे उसकी कोई सही ताबीर नहीं मिल रही। जी जी मैंने ये देखा है कि मैं जो हूँ एक यूँ समझ लीजिए एक मैदान सा है जिसमें मैं जा रही हूँ और उसमें मैं बिल्कुल अकेली हूँ और उसमें कुछ पत्थर भी हैं, कुछ टीले भी हैं, कुछ झाड़ियाँ भी हैं, इस तरह कहीं कहीं थोड़ी थोड़ी घास भी है और धूप है और दिन का टाइम है। और ये वैसे मैंने ख्वाब तहज्जुद के बाद और फजर के बिटवीन, मतलब तहज्जुद के बाद सोई हूँ देखा है।
सही है। तो वो देख रही हूँ और फिर इसमें मुझे पीछे से एक मर्दाना आवाज आती है, ये शैब अभी तालिब है, ये शैब अभी तालिब की घाटी है, ये शैब अभी तालिब की घाटी है। ना मुझे वो आदमी नजर आता है और ना मैं वो आवाज पहचानती हूँ, क्योंकि वो मेरी किसी मतलब अनजानी आवाज है, यूं समझ लीजिए कि कोई मैंने अपने किसी रिश्तेदार अजीज या अपने घर वालों की नहीं है। और बस ये तीन दफा उसने मुझे कहा है कि ये शैब अभी तालिब, ये शैब अभी तालिब की घाटी है, ये शैब अभी तालिब की घाटी है। और फिर इसके बाद मेरी आंख खुल गई। तो पहले तो यूं सुनने के जब मैंने शैब अभी तालिब की घाटी के बारे में पढ़ा हुआ था बचपन में स्कूल में, तो एक दफा तो बस ये कैफियत हुई कि मैं काफी खुश हुई कि शायद मुझे उस जगह की ज़ियारत नसीब हुई जहाँ पर मेरे प्यारे महबूब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया। लेकिन कुछ अरसे बाद कुछ अजीब सा परेशानियों का सिलसिला से शुरू हो गया है। तो मैं मुझे ना कोई सही समझ नहीं आ रही, तो मैं आपसे मेहरबानी चाहती हूँ कि मेहरबानी करके आप मुझे इसकी ताबीर फरमाएं, तो मेहरबानी होगी बहुत। ठीक है, मैं इंशाल्लाह अर्ज़ कर देता हूँ। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, आप शामिल हुई हैं, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानियाँ फरमाए और आपकी मुश्किलात का खात्मा फरमाए। नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम मुफ्ती साहब, आप कैसे हैं? अल्लाह करीमा करम, अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्लाह का लाख लाख शुक्र है जी। मैंने आपका बयान आज का सुना है और सुन के इतना दिल खुश है। अब अगले हफ्ते तक मैं कैसे इंतजार करूँ बाकी का प्रोग्राम सुनने के लिए। चलें माशाल्लाह, ये अच्छी बात है कि कम से कम जो है ना वो आपने आज का सुना है उसका साथ साथ जिक्र कर रही हैं, तो इंशाल्लाह अगले हफ्ते अगला भी साथ उसको मुकम्मल करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, देखोगी प्रोग्राम। और मुझे बस बड़ा इश्तियाक है कि अब मैं उस लड़के के बारे में जानूं कि उन्होंने क्या किया, और अल्लाह से मदद मांगूंगी कि भाई जल्द अज जल्द ये वीक गुजरे और फिर आपसे दोबारा मुलाकात हो। ओके, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, अल्लाह करीम आपको बरकतें अता फरमाए। और यकीनन जो पहला हिस्सा होता है वो उसके बड़ी ही इस हवाले से खुशी भी होती है कि जब आप लोग उसका जिक्र करते हैं, ज़ाहिर है आप लोग वक्त निकालते हैं, वक्त निकाल के देख रहे होते हैं, तो हमारी भी ये कोशिश होती है कि वक्त लगा के और कुरान हदीस से मुस्तनद जो मालूमात हैं वो आपके सामने रखी जाएँ और आपकी मालूमात में भी इजाफ़ा हो, साथ साथ दीन के ऊपर जो इस्तिकामत है उसके अंदर भी, उस जज्बे के अंदर भी अल्लाह करीम इजाफ़ा फरमाए। नेक्स्ट कॉलर हैं, उन्हें साथ शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, ठीक हो भाई? जी अल्लाह करीम करम, अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? जी भाई ये ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह भाई। ये ख्वाब की तबीर की प्रोग्राम है? उसका प्रोग्राम नहीं है, लेकिन कोई बात पूछता है तो मैं जिक्र कर देता हूँ। अच्छा ठीक है भाई। एक मुझे ख्वाब बार बार आते हैं, मैं थोड़ी सी पूछना चाहती हूँ इसके बारे में भाई। वो चारपाई जो होती है ना पाकिस्तान में लोग उसके ऊपर बैठते हैं, वो मुझे बार बार ख्वाब में आती है भाई। अगर उसका थोड़ा सा जो है ना अगर मुझे बताओ, इसलिए कभी मुझे उसकी जो है ना उसके ऊपर बैठती हूँ कभी लेटती हूँ, और बस मुझे समझ नहीं आता, बार बार मुझे ख्वाब में आता है। ठीक है, मैं इंशाल्लाह अर्ज़ कर देता हूँ। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरन, आप शामिल हुई हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर तरह की आसानी का मामला फरमाए। नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आप ठीक हैं? अल्लाह करीम करम, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, मैंने तो ख्वाब पूछना था जी। फरमाइए। ख्वाब कोई आते हैं ऐसे एक ही रिपीट होते रहते हैं बस, पूरी लाइफ गुजर रही है ऐसे ख्वाबों में। पूछना चाहती थी कि मैं ना हर टाइम जो सफर में रहती हूँ और जगह नहीं मुझे मिलती, मगर मैं पहुँचती नहीं हूँ कहीं भी। तो दूसरा पूछ रहा, हर वक्त मैं ये तकरीबन सफाइयों में लगी रहती हूँ घर की, तो एक दफा उठाती हूँ वो वाइपर सा, उसके अंदर से वो निकलते हैं सांप से, डिफरेंट डिफरेंट कर, बड़े खूबसूरत खूबसूरत सांप से होते हैं वो, सांप निकल के जा रहे हैं तीन चार। और नहाती रहती हूँ हर टाइम, हाथ धोती रहती हूँ, तो कभी जगह अपनी जहाँ जाना होता है वहाँ पहुँचती नहीं हूँ कभी भी मैं। अच्छा, ये आपके मुख्तलिफ ख्वाब हैं जो आप देखती हैं? वो एक ही ख्वाब बस, हर वक्त यही ख्वाब, हर ख्वाब में नहाना हाथ धोने, तो कहीं भी जा रही होती हूँ तो कोई जंगल होता है कभी, बस अजीब अजीब, कभी पौधे ड्राई हुए हैं तो उनको पानी दे रही होती हूँ, तो ऐसे हर वक्त मुझे ये ख्वाब। आपकी अपनी जिंदगी के अंदर जो मामलात हैं उसके अंदर क्या कुछ ऐसे होता है ना, कुछ आप प्रोग्राम्स बनाते हैं उनको फिर मुकम्मल नहीं हो पाते, या कुछ मजीद इस तरह की चीजें, कुछ अपनी जिंदगी के मामलात किस तरह के चल रहे हैं? आप हमारे साथ हैं? जी जी मैं हूँ।
تو میں نے کہا آپ کے اپنے جو ریئل لائف کے جو معاملات ہیں ان کے اندر کچھ مشکلات ہیں؟ ہاں جی ہے نا, مشکلات شروع سے ہی ہیں, جب سے ہوش مان لے یہی بس انتظار میں گزر گئی. شادی بھی ہوئی ہے, پھر بھی وہی چل رہی ہیں پریشانیاں, چل رہی ہیں, ٹھیک ہو ہی نہیں رہی ہیں. اس لیے کچھ نہیں, خواب میرے نہیں چھوڑتے. یہ بس بچے اولاد, بچے میرے ماشاء اللہ تین ہیں, دو بیٹے ہیں ایک بیٹی, دو کے بچوں کی شادی ہوئی ہے. صحیح ہے, ایک بیٹا ہے اس کی ابھی کرنی ہے. صحیح ہے, چلے میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں, اللہ رب العزت آپ کے لیے ہر طرح کی آسانیاں فرمائے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. امام صاحب میں نے آپ سے نا اپنے خواب کے بارے میں بات کرنی تھی. جی فرمائیے. میں نے امام صاحب رات کو میں نے ایسے خواب میں دیکھا جیسے کہ میرے مسلومی دانت ہوتے ہیں تو وہ جو ہے نا اندر ہے نا ایک دم پگھلتے جاتے ہیں نا, تو میں ان کو صحیح کرنے کی کوشش کرتی ہوں. میں بولتی ہوں اللہ یہ اندر کیوں ہوتے جا رہے ہیں دانت نا, تو میں اس کو اٹھانے کی کوشش کرتی ہوں, اوپر ایسے بس جوڑنے کی کوشش کرتی ہوں تو ایک دم میری آنکھ کھل جاتی ہے. ٹھیک ہے. میں پھر میں نے پرسوں میں نے کیا دیکھا خواب کے اندر, میرا بڑا بیٹا ہے, ہم دونوں ماں بیٹے گھر کے باہر کھڑے ہوتے ہیں, ایک دم پولیس کی گاڑی آ کے باہر کھڑی ہوتی ہے, وہ کالے کپڑے پہنے ہوتے ہیں, صحیح پراپر پولیس والے ہوتے ہیں, تو میرے بیٹے کی طرف آتے ہیں نا تو میرا بیٹا اپنے دونوں ہاتھ آگے دے دیتا ہے اور وہ اس کو نا ہتھکڑیاں پہنا کے تو لے جاتے ہیں اپنے ساتھ. اچھا, بیٹا آپ کے ساتھ رہتا ہے؟ نہیں میرا بیٹا میرے ساتھ نہیں رہتا. اچھا, آپ کے اس کے ساتھ رابطہ ملاقات جی ہے, آنا جانا ہوتا ہے؟ جی آنا جانا ہے. ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرن, آپ شامل ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ مزید جو کالرز ہیں ان کو شامل کرنے سے پہلے کچھ سوالات کے جوابات شامل کر لیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ آپ کی مزید کالز کو شامل کریں گے. اچھا جی, آپ نے یہ ذکر کیا تھا کہ آپ کے خامد ان کا انتقال ہو چکا ہے اور آپ چاہ کے بھی آپ کو صبر نہیں آ رہا اور آپ اس پہ بھرپور کوشش کرتی ہیں مگر اس کے باوجود آپ کو صبر نہیں آ رہا, تو آپ کیا کریں؟ کچھ زندگی کی حقیقتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا, جن سے چھٹکارا کسی کو بھی حاصل نہیں ہے, جس کے اندر کوئی بھی انسان اس سے مبرہ نہیں ہے. انہی میں سے ایک یہ موت ہے, ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس نے اس دنیا کے اندر آنا ہے اس نے بالآخر یہاں سے جانا ہے. آپ اپنے ارد گرد جو گھر ہیں ان کی طرف بھی نظر دوڑائیں, اپنے ارد گرد جو آپ کے دوست احباب ہیں, جو جاننے والے ہیں ان کی طرف نظر دوڑائیں, آپ کے جو دیگر فیملی ممبرز ہیں قریبی دور والے ان کی طرف نظر دوڑائیں. کیا ان میں سے کوئی بھی ایسا ہے کہ جس کا کوئی بھی رشتہ دار, کوئی بھی عزیز و اقارب ایسا ہو کہ ان کی پوری فیملی میں سے, ان کے تمام جاننے والوں میں سے کسی کا بھی انتقال نہ ہوا ہو؟ آپ اپنی سٹریٹ پہ دیکھیں جتنے گھر ہیں ان کے طرف نظر دوڑائیں, کیا اس میں سے کوئی ایک بھی ایسا گھر ہے کہ جس گھر کے اندر کوئی ایسی فیملی ہو کہ جن کا کوئی بھی عزیز, کوئی بھی جاننے والا وہ اس دنیا سے نہ گیا ہو؟ ہر گھر کے اندر ہر ایک انسان کے رشتہ دار, کچھ قریبی یا دور والے, اس کے دوست احباب کچھ قریبی یا دور والے, وہ اس دنیا سے جاتے ہیں کہ انسان جو بھی اس دنیا میں آیا ہے اسے ایک روز یہاں سے جانا ہے, اور جو بھی وقت ہے وہ وقت مقررہ ہے. انسان دونوں حوالوں سے, انسان اگر زیادہ اس فکر کے اندر پڑ جائے تو اس کی زندگی بڑی پریشان کن ہو جاتی ہے. ایک یہ کہ دوسروں کے بارے میں سوچنا شروع کر دے, کسی کا انتقال ہوا ہے تو اس کو اس نے ذہن کے اندر بٹھا لیا ہے, اس قدر وہ پریشانی اس نے اپنے دل و دماغ کے اندر بٹھا لی کہ اب کیا ہوگا, کس طرح سے ہوگا, اس کے جانے کے بعد باقی معاملات کیا ہو گئے, آپ اس کو دل کے اوپر لے لیتے ہیں, یا پھر آپ اپنی جو موت ہے اس کے حوالے سے آپ پریشان ہونا شروع ہو جاتے ہیں. میں نے خالباً کل بھی اس پہ بھی بات کی تھی کہ آپ کو یہ خطرہ لگا رہتا ہے کہ جی پتہ نہیں میں نے مر جانا ہے, میرے ساتھ یہ حادثہ ہو جانا ہے, میرے ساتھ وہ ہو جائے گا. آپ اس طرح کے جب خیالات کو اپنے ذہن پہ سوار کر لیتے ہیں تو آپ حقیقی موت سے پہلے ہر لمحے ہر پل جی رہے ہوتے ہیں اور مر رہے ہوتے ہیں, تو یہ تو بڑی اذیت ناک ایک صورتحال ہوتی ہے. تو انسان اپنے رب کی ذات پہ یقین رکھے, آپ اپنے جو مرحوم شوہر ہیں ان کے لیے دعا کا اہتمام کریں, ان کے لیے آپ ذکر و فکر کا اہتمام کریں, ان کے لیے آپ یہ کوشش کریں کہ صدقہ جاریہ کا اہتمام کریں, اس طرح کی جو مختلف چیزیں ہیں انشاءاللہ اس کا اہتمام کریں. اللہ رب العزت آپ کے لیے
آسانیوں کا معاملہ فرمائے گا اور آپ کی جو پریشانیاں جو تکالیف ہیں اللہ رب العزت اسے دور فرمائے. تو میں بھی آپ کے ہسبینڈ مرحوم ان کے لیے دعا گو ہوں اور ان کے لیے دوسرا ساتھ بھی آپ نے یہ بھی کچھ کہا کہ جب آپ ان کی طرف سے کچھ کرتے ہیں, کوئی صدقہ کرتے ہیں, کوئی صدقہ جاریہ کا عمل کرتے ہیں, کوئی بھی نیکی کا کام آپ ان کے لیے کرتے ہیں, تو کیا ان کو خبر ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی کہ جو آپ نے ان کے لیے کیا ہے اس کی خبر ان کو ملتی ہے کہ نہیں ملتی؟ تو اس حوالے سے بھی ذہن میں رکھیں کہ آپ جو بھی انسان کوئی عمل کرتا ہے اپنے مرحومین کے لیے, کوئی عمل آپ کرتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان الرجل لا یرفع درجته, کہ ایک شخص جو اپنا خواب جو اپنی زندگی کے معاملات کے اندر اپنے مرحومین کے لیے جو کچھ کوئی عمل کرتا ہے تو اس شخص کے درجات وہاں پہ بلند کر دیے جاتے ہیں. جب اس کے درجات بلند ہوتے ہیں تو وہ عرض کرتا ہے کہ باری تعالیٰ یہ کیسے ہوا ہے, یہ کیوں ہوا ہے؟ تو اللہ رب العزت اسے بتاتا ہے کہ بھی استغفاری ولدک لک, تمہاری اولاد نے تمہارے لیے جس دعا کا استغفار کا اہتمام کیا ہے اس کی برکت سے اللہ رب العزت نے تمہارے لیے یہ آسانی کا معاملہ کر دیا. اچھا جی, دوسرا آپ نے اس خواب کا ذکر کیا کہ جس کے اندر آپ شہد کا چھتا دیکھنا اور اس طرح کی شہد کی مکھیاں اور شہد کا چھتا, اس حوالے سے آپ نے ذکر کیا. تو دیکھیں قرآن حکیم کے اندر اللہ رب العزت نے جو شہد ہے اس کو شفا اس کی طرف اشارہ کیا, اس کی اچھائی کی طرف اشارہ کیا, اور جو مفسرین ہیں جو خواب کی تعبیر کے عالم ہیں اور اس یہ علم ہے, جیسے ابھی ٹکا خان صاحب وہ بھی جو ذکر کر رہے تھے وہ اس کے اندر یہی چیزیں ہیں کہ یہ ایک ایسا علم ہے کہ جس کے اندر آپ مختلف اشارے ان کی طرف آپ توجہ کرتے ہیں. قرآن حکیم کے آیات کا آپ کو علم ہونا چاہیے, آپ کو حدیث مبارکہ کا علم ہونا چاہیے, عربی جو لغت ہے اس کی جو فصاحت و بلاغت ہے اس سے آپ کو شناسائی ہوں, اور دیگر بہت سارے دیگر امور جو فقہ کے اصول فقہ کے ان کے اوپر آپ کی نظر ہو, تو آپ جو بھی اس حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آتی ہیں اس کا آپ کر رہے ہوتے ہیں. اور یقینی علم, حقیقی علم وہ اللہ رب العزت کی ذات کے پاس ہے, اور باقی اللہ رب العزت بہت سارے لوگوں کی جو خواب ہے, خواب آپ کی کس قدر درست ہوتی ہے, کس قدر سچی ہوتی ہے, یہ انسان کے اپنے معاملات کے مطابق ہوتا ہے. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس قدر قرب قیامت کا معاملہ ہوگا, وقت قریب آتا جائے گا, اس قدر جو خواب ہیں وہ لوگوں کے سچے ہوتے جائیں گے. اور اب کس کا کتنا زیادہ خواب سچا ہوگا, جو جتنا زیادہ سچ گو ہوگا, حق گو ہوگا, اس کا خواب اتنا سچا ہوگا. تو شاید کا چھتا دیکھنا یہ شفا کی طرف اشارہ ہے, اور اگر آپ کا کاروبار وغیرہ ہے تو انشاءاللہ اس کے اندر ترقی کی طرف اشارہ ہے, اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانی فرمائے. دوسرا آپ نے ذکر کیا کہ آپ اپنے خاوند کو آپ نے کہا کہ خواب کے اندر کہ وہ کوئی پودا لگا دیں, اور گارڈن کے اندر پھر آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ صحن میں کچھ آپ کے درخت لگا ہوا ہے اور وہ آپ نے ملاحظہ کیا. اللہ رب العزت قرآن حکیم کے اندر ارشاد فرماتا ہے جہاں پہ حضرت مریم علیہ السلام کا ذکر کیا, ان کی والدہ کا ذکر کیا, تو فرمایا فأنبتها نباتا حسنا, تو اس اولاد کی طرف اشارہ کیا, تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے ایک خوشخبری کا بھی باعث ہوگا. انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانی کا معاملہ فرمائے, خیر و برکت کا معاملہ فرمائے, اللہ رب العزت آپ کو اولاد, نیک اولاد عطا فرمائے گا انشاءاللہ. دوسرا آپ نے یہ ذکر کیا ہے کہ جی خواب کے اندر آپ اکثر و بیشتر سفر کے اندر رہتی ہیں, اور اسی طرح سے مختلف دیگر چیزوں کا آپ نے ذکر کیا ہے, تو یہ کس جانب اشارہ ہے اس پہ اور دیگر جو خواب کی تعبیریں ہیں ان پہ انشاءاللہ مزید بات کرتے ہیں, چونکہ ہم ایک اور وقفے کے قریب آ پہنچے ہیں. ایک مختصر سا وقفے کے بعد انشاءاللہ جو مزید آپ کے سوالات ہیں, جو مزید کالرز ہیں ان کو بھی شامل کریں گے, اور ان خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے بھی مزید انشاءاللہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. تاکہ اچھا یہ جو آپ جو کہ مختلف پروگرام ہوتا ہے, یہ فرائیڈے کو سیٹرڈے سنڈے تینوں دن پروگرام ہو رہا ہوتا ہے, اور اس کے اندر خاص طور پہ میں سنڈے کے اندر آپ کو یہ موقع دیتا ہوں تاکہ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں سوال ہوتے ہیں, تو چلیں ان کو اس حوالے سے بھی ساتھ ساتھ رہنمائی ملتی رہے. تو انشاءاللہ آپ کے اس خواب پہ بھی بات کرتے ہیں, مختصر سا وقفہ, اس کے بعد کنٹینیو کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام جستجو کے آخری حصے کے اندر خوش آمدید. اس کے اندر بھی ہم آپ کی کالز کو بھی شامل کرتے ہیں, سوالات و جوابات کا سلسلہ بھی ساتھ جاری ہے, اور کچھ خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے بھی بات چیت جاری ہے. خوابوں کے حوالے سے میں اوور آل بھی ساتھ کچھ اس کے حوالے سے میں نے مختلف کئی میرے خیال میں دو تین پورے پروگرام اس حوالے سے کیے ہوئے ہیں کہ جس کے اندر خوابوں کا جو پورا ایک فلسفہ ہے اور کس قسم کے خواب ہوتے ہیں, ان کے نفسیاتی کیا معاملات ہیں, قرآن حکیم کے اندر خوابوں کے حوالے سے کیا احکامات ہیں, احادیث مبارکہ کے اندر اس حوالے سے کیا چیزیں ذکر ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے خوابوں کی تعبیر فرمایا کرتے تھے, آپ کے کیا خواب تھے, اس کے حوالے سے بڑی مختلف ڈیٹیلز ہم نے باتیں کر رکھی ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ خواب تین طرح کے ہوتے ہیں. ایک وہ ہے کہ جو حدیث النفس ہے, جو انسان سوچتا رہتا ہے, جو اس کے خیالات ہوتے ہیں انہیں کو وہ خواب کے اندر دیکھ رہا ہوتا ہے. کچھ وہ خواب ہوتے ہیں کہ جو شیاطین کی طرف سے ہوتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے خواب دیکھا ہے کہ میرا سر کٹا ہوا ہے اور وہ میرے ہاتھ کے اندر ہے اور میں اس کے ساتھ کھیل رہا ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یخبرن احدکم بتلاعب الشیطان معہ, اگر شیطان کسی کے ساتھ خواب کے اندر کوئی تلاعب کرے, کوئی ہنسی مذاق, کوئی کھیل کود کا معاملہ اس کے ساتھ کرے, تو اسے وہ لوگوں کے سامنے بیان نہ کیا کرے. کہ اس طرح کے جو خواب ہوتے ہیں وہ شیاطین کے وساوس ہوتے ہیں, تو اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی خواب ایسا کہ جو انسان کو خوف کے اندر مبتلا کر دے, اسے چاہیے کہ وہ جب بیدار ہو بائیں طرف وہ تین مرتبہ تھوکے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم و من شر هذه الرؤیا پڑھ لیا کرے. اللہ رب العزت اس خواب کے شر سے اس کی حفاظت فرماتا ہے. اور اگر کچھ مزید اطمینان قلب کی ضرورت ہو تو انسان صدقہ کر دے, کہ صدقہ آنے والے بلاؤں کو ٹالنے کا ذریعہ بنتا ہے. اور اسی طرح سے پھر تیسری اور اہم قسم جو خواب کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی, فرمایا الرؤیا الصالحہ, جو سچے خواب ہوتے ہیں یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک مومن کے لیے ایک بشارت ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نبوت کے حصوں میں سے ایک حصہ قرار دیا. مختلف الفاظ ہیں کہ یہ کتنا حصہ ہے, لیکن بہرحال نبوت کے حصوں میں سے ایک حصہ قرار دیا. اور پھر اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کی جو خوابوں کی تعبیر کا معاملہ ہے اس کا ذکر کیا, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خواب کا بھی ذکر کیا. اسی طرح سے اللہ رب العزت نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خواب کا ذکر قرآن حکیم کے اندر کیا. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے ہمیں جو تعلیمات بتائی ہیں اس کے اندر یہ بھی اہم چیز ہے کہ بسا اوقات خواب وہ انسان کی رہنمائی کا ذریعہ بنتے ہیں, اور بسا اوقات انسان اپنے خوابوں کی وجہ سے وہ گمراہی کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے. وہ اپنے نفس کو اچھا دیکھتا ہے, خود کو بہتر دیکھتا ہے, اور پھر وہ خود کو بہت بہتر گمان کرنے لگتا ہے. تو اسے اس حوالے سے بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اللہ رب العزت ہمیں سچ اپنے دنیا کے اور حقیقی معاملات بھی اور خوابوں کے معاملات کے اندر بھی اعتدال پر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا جی, مزید کالرز کو شامل کرتے ہیں, پھر اس پہ مزید بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی, اللہ رب العزت آپ کے علم, عمل اور عمر میں برکت آ کرے. آمین, جزاکم اللہ خیرن. مس ناصر, ویلکم بیک. اور اللہ رب العزت آپ کا کہنا ہمارا سننا قبول کرے. آمین آمین آمین. آج کے دن غالباً آپ جی خوابوں کی تعبیر مطلب کرتے ہیں. نہیں مطلب اتوار والے دن یہ ہمارے پروگرام میں اگر کوئی ساتھ شامل ہونا چاہے تو یہ اس کے اندر ہو جاتا ہے, کوئی ضروری نہیں ہے. اچھا جی, شرعی جی سوال بھی پوچھ سکتے ہیں نا. بالکل بالکل, اصل تو وہی ہے, وہ دوسرا جی وہ جی. وہ ساتھ آپ کہہ لیجئے کہ ایک مزید اس کے اندر ایڈیشن ہے. جی جی بیٹا, جزاک اللہ. اچھا امام صاحب, میرا سوال یہ ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ جادو وادو کچھ نہیں ہوتا, جیسے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں, تو اس کے بارے میں کیا حکم ہوگا کہ کوئی اگر جادو کو کہے کہ یہ سب انسان کا وہم ہے, جادو کوئی ایسی چیز نہیں ہے, تو ایسا جو جملہ کہنے پہ کیا حکم لگے گا؟ ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ اس پہ بات کرتا ہوں. ہم سب کے والدین کی بے حساب معافی کی دعا بھی فرما دیں. میں دعا کروں گی. بہت شکریہ مسز ناصر, جزاکم اللہ خیر, آپ شامل ہوئی ہیں, اور انشاءاللہ میں اس پہ بات کرتا ہوں. نیکسٹ کالر, انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جناب, کون سا بات کر رہے ہیں؟ میں وکاس بات کر رہا ہوں لندن سے. جی وکاس بھائی, ایک خواب کے بارے میں پوچھنا تھا کہ میں اکثر جو ہے نا ایک خواب بہت زیادہ دیکھتا ہوں جی, کہ میں اڑتا ہوں ہوا میں. اچھا. ہاں, مختلف کئی ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ مجھے دیکھ بھی رہتے ہیں, میں مطلب کہ مطلب ایک سائڈ سے دوسری سائڈ پہ چلا جاتا ہوں, سیدھا آسمان پہ بھی چلا جاتا ہوں, اور آج نہیں, میں تو پچھلے 10-15 سال سے دیکھتا ہوں. اچھا.
तो वो आप जो मतलब ऐसा भी होता है कि जैसे उठते हुए गिर जाना या फिर बस आप उठते चले जाते हैं और बेदार हो जाते हैं? नहीं, गिरनी जब मैं वापस आता हूँ तो मैं आराम सुकून से जिस जगह पे मैंने जाना होता है मैं वापस। ठीक है ठीक है, मैं इंशाल्लाह अर्ज कर देता हूँ। ठीक है वकास, बहुत शुक्रिया आप शामिल हुए हैं, जज़ाकुमुल्लाह खैर। नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल करते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह, क्या हाल है? ठीक है इमाम साहब, अल्लाह करीमा करम, अल्हम्दुलिल्लाह आप ठीक ठाक हैं। इमाम साहब मेरे ये पूछ रहा है कि नॉन मुस्लिम को भी सच्चे ख्वाब आ सकते हैं? बिल्कुल आ सकते हैं, मैं इस पर भी बात करता हूँ। ठीक है जी, आप हमेशा शामिल होते हैं, मैं इंशाल्लाह इस पर बात करता हूँ। नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल करते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब ठीक है आप? अल्लाह करीमा करम, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा गला थोड़ी सी बैठ गई है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा एक क्वेश्चन है, अल्लाह का एक नाम सिफाती नाम या खाफीतू है जी। या इसका एवरीडे कितने बार पढ़ना चाहिए, इसका फजीलत क्या है? आप कितने बार पढ़ती हैं? 70 टाइम्स पढ़ती हूँ, समटाइम्स 500 टाइम्स, कोई काम ये कामयाब होने के लिए 500 टाइम्स पढ़ती हूँ। तो आपको किसी ने बताया होगा ना कि ये आप कितनी दफा? या मेरा घर में जो हुजूर आता है उसने बताया। हाँ तो फिर ठीक है ना, फिर आपको मतलब देखें, वो कहते होते हैं यके गिर व महकम गिर। मैंने ये देखा है वैसे हमारे यहाँ बसा औकात क्या होता है कि देखें आप इस तरह के मामलात के अंदर जिससे रहनुमाई लें और फिर उसके ऊपर एतमाद करें, उसको उसी तरह से कंटिन्यू करें, इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके अंदर बरकत देता है। वरना इसकी मिसाल ऐसे ही होती है कि जब आप कभी किसी से ना कोई भी मामला होता है तो आप इलाज के लिए एक के पास जाते हैं, फिर दूसरे के पास, फिर तीसरे के पास, फिर चौथे के पास, तो वो इलाज के बजाय उल्टा मामला बसा औक़ात बिगड़ जाता है। तो माशाल्लाह ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नामों में से एक नाम है जिन्होंने भी आपको अहले इल्म उन्होंने बताया हुआ है, आप उसके मुताबिक इसको कंटिन्यू करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हिफाजत भी फरमाए, आपके लिए हर तरह की आसानियाँ भी फरमाए। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल कर देते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? मौसी से सुना जी। अल्लाह पाक ना करम, अल्हम्दुलिल्लाह सुन ठीक हो? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सानिया दुआएं जी। ते कल सा जब प्रोग्राम लाया सा वो बड़ा सोना सा है, ते आज ना प्रोग्राम ठीक है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शुक्रिया। केड़ा ज्यादा चंगा सी वैसे कल आला या आज आला जी? मैं क्या केड़ा ज्यादा चंगा सी तुसा के केड़ा ज्यादा किसने केड़ा टॉपिक की ज्यादा पसंद आया? शामी ਮਿਸਿਸ ਅਸਨ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਗਏ ਸੀ ਬਿਮਾਰ ਏ ਜੀ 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 ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਣ ਜੀ ਤੇ ਕਾਫੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਸ ਕਰਨੀ ਸੀ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਚ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਝਿਆ जी बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह, वो अब बख़ैर व आफ़ियत हैं, अल्लाह पाक उनको भी मज़ीद सलामत रखे। और मिसेज़ हसन हूँ, मिसेज़ नासर हूँ, ये हमारे माशाल्लाह रेगुलर कॉलर्स हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको भी बरकतें अता फरमाए। आप लोग रेगुलर व्यूवर्स हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको भी सलामत रखे और हर एक के हाल पर अल्लाह करीम रहम फरमाए। ठीक है जी, कोई सवाल है आपका तो आप फरमाइए। अच्छा चलें, बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर हैं उन्हें साथ शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम। भाई मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछना था कि 11 जून को जो है मेरे अबू का इंतकाल हो गया पाकिस्तान में, तो उनके लिए मगफरत की दुआ भी आपसे करवानी थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कोई बीमार रहे हो? जी भाई, बस ये कोरोना का मतलब एक पेशेंट मसला बना था, बीमार भी थे, शुगर भी थे और मैं जा भी नहीं सकी। उन्हें गरीब की रहमत फरमाए, अल्लाह करीम आपको सबर इस्तेकामत अता फरमाए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क्या नाम था उनका? जी मोहम्मद फारूक। मोहम्मद फारूक साहब, चले मैं इंशाल्लाह उनके लिए दुआ करूँ। आप कुछ और कहना चाहेंगे? जी भाई मैंने आपसे एक मसला पूछना था कि मेरे जो है ना मतलब कि दादा की जायदाद थी जी, जो मतलब कि बाकी विरासत में मतलब चार भाई वगैरह में तकसीम हो गई जी, और
उसके बाद जो है ना अतबे के मेरे चाचा ने जो है अतबे के अपने बेटे को इख्तियार दिए थे कि तुम जो हो मतलब कि मेरी जायदाद को बेच सकते हो, वो कर सकते हो, क्योंकि जाहिर है कि वो इतना बूढ़े थे और वो काम इतना नहीं कर पा रहे थे। मेरे अबू को कुछ रकम की जरूरत पड़ी थी तो मेरे चाचा के बेटे से उन्होंने कहा था कि मुझको तुम घर बनाने के लिए ये पैसे चाहिए थे, तो उन्होंने कहा कि ठीक है मैं आपको अपना घर का हिस्सा जो है जो चाचा का था वो बेच के आपको मैं दे देता हूँ, और फिर जो हमारा आपका घर का हिस्सा है वो आप मतलब कि मुझको वो कर दीजिएगा। तो बाहर फिर अब उन्होंने बेच के अबू को पैसे दिए, वो घर में लगा लिए। बाद में ये हुआ कि सुना कि मेरे चाचा ने जो है ना मतलब कि बाप बेटे के खिलाफ आए, तो उन्होंने मेरे अबू को फोन किया और उन्होंने कहा कि मेरे बेटे को कोई पैसे कोई रकम मत दे दो, और जो मतलब के है अब पैसे तुम्हारे पास है वो मेरी बेटी की शादी के लिए है, और जब मेरी बेटी की शादी होगी तो मैं तुमसे वो पैसे वापस लूंगा। तो ये जो है ना फिर उनकी कोई 15-16 साल पहले की बात थी। फिर कोई 8-10 साल के बाद बेटी की शादी तय हुई, फिर उन्होंने फोन किया मेरे अब्बू को, तो अब्बू ने वो पैसे जो थे अमानतन वो उनके उनके हाथ में दे दिया बेटे के मतलब के मौजूदगी में। बेटे को पता भी था कि ये पैसे मतलब के मेरे बाप के थे और वो दादा की जायदाद के थे, वो पैसे उनको वापस मिल गए। अब जो है मतलब कि मेरे चाचा को फौत हुए तकरीबन 5 साल हो गए हैं, और अब जब मेरे अब्बू का भी इंतकाल हो गया, इसको मेरे चौथा दिन था कि सुना कि मेरे कजन ने मुझको पाकिस्तान से फोन किया है और वो मुझे कह रहा है कि सुना क्योंकि वो पैसे अब्बू ने अपने मुझसे डील की थी तो वो पैसे मुझको ही वापस देने चाहिए थे। तो मैंने उसको कहा मेरे का ऐसे बहुत से मौके थे, आप पाकिस्तान में थे, अब्बू भी थे, चाचा भी थे। मेरे भाई ने कहा है कि मैंने अपने कजन को बुला के अपने घर में मेरे अब्बू चाचा और भाई आमने सामने सब बैठे हुए, उन्होंने कहा कि तुम दोनों फैसला करो कि पैसे किसको देने हैं, चाचा को देने हैं या बेटे को देने। मेरे चाचा ने कहा कि कोई पैसे उनको नहीं देने, पैसे मुझे देने हैं क्योंकि मेरी बेटी की अमान वो पैसे शादी के उसके लिए देंगे, और वो मेरे अबू ने क्लियर भी उसको कर दिया था। अब मेरा कजन मुझको फोन करके कह रहा है कि नहीं आपके अबू ने कहा था कि जो आपकी वहाँ की जायदाद थी वो उसको क्लियर करके देंगे, अगर मैं नहीं रहा तो मेरे बच्चे उसको क्लियर करके देंगे। मैंने कहा कि ये बात उस दिन पे खत्म हो गई क्योंकि चाचा ने ये बात कह दी थी कि इस तरह कि ये पैसे बेटी के माना थे और वो उनको क्लियर कर दिया गया था। तो मुझको बहुत मतलब कि इस चीज में मुझे क्लियर समझ में नहीं आ रहा कि ये किसका क्या हक बनता है ये सारे मामला। अच्छा देखें मेरे बहन, उसमें देखें पहली बात तो ये है, देखें जो जायदाद वगैरह की जो विरासत का मामला होता है, दो चीज़ें, कुछ वो मामलात हैं कि जो ज़िंदगी के अंदर तय हो चुके, ठीक है, जो जिसका था जिसको, अब ये तो आप लोगों को बेहतर मालूम है कि जो जो लेन देन था वो हो चुका कि नहीं हो चुका। अगर वो हो चुका है तो वो ज़िंदगी के अंदर जो मामलात होते हैं वो अलग हैं, जो विरासत है वो फिर बाद के मामलात के ऊपर आएगा। जो उसमें जो विरासत के अंदर भी ज़ाहिर है जो मुतवफ़ा होता है जिस शख्स का इंतकाल हुआ है उसका कर्ज़ की अदायगी पहले होती है, लेकिन इस मामले के अंदर अगर आप ये समझती हैं कि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर ये कर्ज़ लौटा चुके हैं, उस बच्चे को भी मालूम था, उसके वालिद को उसके सामने वो दे चुके हैं, तो फिर तो उनके ज़िम्मे ये चीज़ बाकी नहीं है। और अगर ज़िंदगी के अंदर उस आपके कज़न के वालिद ने भी उनको ये कह दिया हुआ है और आप तमाम लोग इससे वाकिफ़ हैं, देखें ये आपका और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मामला है और बंदों का मामला है, तो इसके अंदर वो ये तमाम चीज़ें हैं। अगर आपका दिल इस हवाले से मुतमईन है, आप ये समझते हैं कि बिल्कुल उन्होंने मेरे वालिद ने भी लौटा दिए थे, चाचा भी उस मामले को क्लियर कर चुके थे, और अब कज़न अगर किसी लालच के अंदर ये मामला कर रहा है तो फिर तो आप उसके जवाबदेह नहीं हैं। वगरना अगर आप समझते हैं कि कहीं पर कोई चीज़ बाकी रह गई थी, कोई उसका हक बाकी है, तो उसको लौटाने की कोशिश करें, वगरना फिर उसका इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं होगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानी फरमाए। अच्छा जी, आपने ख्वाब के अंदर देखा मरहूम वालदेन को, आपने ख्वाब के अंदर देखा है और वो आपको मुख्तलिफ चीज़ें दे रहे थे, कुछ नमाज के हवाले से उन्होंने जिक्र किया, बहुत ही मुबारक ख्वाब है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानी का मामला फरमाए। और अपने मरहूमीन को ख्वाब के अंदर अच्छी हालत के अंदर देखना उनके अच्छे हालात की तरफ इशारा होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके लिए मज़ीद आसानियाँ फरमाए, उनके लिए आप सदक़ात नवाफिल और सदक़ात जारिया का अमल जो है वो कराते रहें। सूद के बैंक के अंदर कुछ पैसे रखे हुए हैं और उसमें से जो सूद मिलता है तो उसका क्या किया जाए, इस मामले के अंदर सबसे पहली चीज़ जो सूद के मामले के अंदर जो बात है वो तो बड़ी क्लियर है कि ज़ाहिर है इंसान को सूद से इज्तनाब करना चाहिए, और इस मामले के अंदर कोई भी किसी की कोई दुआ रहा नहीं है, मगर अब आगे सूद का क्या किया जाए, और फिर इस पर भी बहरहाल कुछ अहकाम के अंदर कुछ लोगों की एक अपनी राय है, वो जो बैंकिंग का निज़ाम है उसके अंदर जो इस्लामिक बैंकिंग है या दीगर बैंक है उसके अंदर कुछ इख्तलाफ करते हैं, फ़र्क करते हैं, उस पर एक
پوری ڈیبیٹ اور مختلف اس کی صورتیں وہ موجود ہیں، لیکن اوور آل بہرحال اگر آپ کا ضمیر اس بات پہ ہے کہ بھائی فلانی چیز وہ سود کی ہے، تو اب آپ یہ چاہ رہی ہیں کہ اس کا آگے کیا کرنا چاہیے، اس کے اندر علماء نے بہرحال یہی کہا ہے کہ اس کو آپ کسی کو دے دیں یا کسی ایسی جگہ پہ خرچ کر دیتے ہیں کہ جس کے اندر آپ بغیر ثواب کی نیت سے کسی بھی رفاہ عامہ کے کام کے اندر آپ اس کو خرچ کر دیں، اللہ رب العزت آسانی کا معاملہ فرمائے، ورنہ انسان کو بہرحال سود کے معاملات سے جس قدر ممکن ہو سکے اجتناب کرتے رہنا چاہیے۔ آپ کے بھتیجے ہیں، وہ خواب کے اندر بار بار کسی لڑکی سے شادی کے حوالے سے یہ خواب کو وہ دیکھتے ہیں اور اس حوالے سے وہ سوچتے ہیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے اور کس طرح سے ہوتا ہے۔ اچھا دیکھیں، خواب کے اندر شادی کو دیکھنا یہ مختلف اس کی طرف وہ اشارہ ہوتے ہیں، ان کے اپنے معاملات کے اندر ہے، ان کو بہرحال اس حوالے سے کچھ پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ انہیں یہ کہیں کہ وہ اپنے، اگر ان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ کچھ خواب ان کو زیادہ پریشان کر رہا ہے، تو جب وہ رات کو لیٹیں، لیٹنے سے قبل وہ اللہ رب العزت کے ناموں میں سے ایک نام یا حفیظ ہو یا مانع ہو، یہ دو نام انشاءاللہ ان کو لیٹتے ہوئے کم سے کم 41 ٹائمز پڑھ کے اول آخر درود شریف لیٹ جائیں، اللہ رب العزت ان کے لیے آسانی کا معاملہ فرمائے گا۔ آپ نے دیکھا جی، خواب کے اندر گنبد خضرا کو دیکھا ہے، خواب کے اندر گنبد خضرا کو دیکھنا، مدینہ طیبہ کی زیارت کرنا انتہائی مبارک ہے، اللہ رب العزت آپ کو اپنی زندگی کے اندر پھر دوبارہ جو گنبد خضرا ہے اس کی وہاں پہ حاضری اور وہاں کی جو زیارت ہے وہ اللہ کریم آپ کو نصیب فرمائے۔ شاب ابی طالب کو خواب کے اندر دیکھنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وقت شاب ابی طالب کے اندر گزرا تھا وہ انتہائی مشکلات کا وقت تھا، اور وہ سال جو آپ کے وہاں پہ گزرے انہیں سالوں میں سے کچھ عام الحزن کا معاملہ بھی ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ سال انتہائی تکلیف دہ سال تھے، تو یہ کچھ تکالیف کی طرف اشارہ ہے، اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیوں کا معاملہ فرمائے اور آپ کی جو پریشانیاں ہیں کوئی تکالیف ہیں اللہ رب العزت انہیں دور فرمائے، آپ اس نیت کے ساتھ کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے ہر طرح کی جو پریشانی ہے ان کو آسانیوں میں تبدیل کرے، آپ صدقہ کرتے رہیں، اللہ رب العزت سے دعا گو رہیں، اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیوں کا معاملہ فرمائے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ یہ جو ہمارے سامنے کچھ چیزیں نظر آتی ہیں، کچھ اشارہ جات کی روشنی میں اس کو ذکر کیا جاتا ہے، یقین علم یقیناً اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہی ہے۔ آپ نے اس کے علاوہ ذکر کیا جی کہ خواب کے اندر آپ سفر میں رہتی ہیں ہمیشہ، اور اسی طرح سے دیگر کچھ پریشان کن خوابوں کے حوالے سے آپ نے ذکر کیا، یہ آپ کی اپنی حیات کے اندر، اپنی زندگی کے اندر جو پریشانیاں ہیں، جو غم ہیں، جو تکالیف ہیں، انہی کی طرف اشارہ ہے، آپ اپنے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے اللہ رب العزت سے دعا گو بھی رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت کے اسماء میں سے جو آیات کریمہ میں سے لا حول ولا قوۃ الا باللہ اور حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ممکن ہو تو ہر روز ایک ایک تسبیح ان دونوں آیات مبارکہ کی اپنے ورد کے اندر شامل کریں، آپ کی زندگی کے اندر جو پریشانیاں ہیں، جو تکالیف ہیں، اللہ رب العزت انہیں دور فرمائے۔ سفر کرتی ہیں وہ پورے نہیں ہوتے، بس آپ گھومتی رہتی ہیں، تو یہ زندگی کے اندر جو کچھ معاملات کے اندر ناکامیوں کی طرف اور پریشانیوں کی طرف کچھ اشارہ ہوتا ہے، اللہ رب العزت آسانی کا معاملہ فرمائے۔ دوسرا، آپ نے خواب کے اندر یہ مکڑی کو دیکھا ہے، اور خواب کے اندر مکڑی کو دیکھنا، وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ، اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر جو سب سے کمزور ترین گھر، یعنی ایک عذر حقارت کے جس چیز کی جانب اشارہ فرمایا ہے، وہ ہے مکڑی کے گھر کو، کہ اس کا گھر انتہائی کمزور ترین گھر ہے، اس کی طرف اشارہ کیا۔ تو خواب کے اندر مکڑی کو، اس کے جالے کو دیکھنا اتنا محمود نہیں ہے، مستحسن نہیں ہے۔ آپ اس طرح کا کبھی بھی خواب دیکھیں تو اسی طرح سے بائیں طرف کر کے آپ تین مرتبہ تھوک دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن شر حاسد رؤیا کریں، اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانی کا معاملہ فرمائے گا۔ آپ نے بیٹے کو خواب میں دیکھا ہے، پولیس اور اس طرح کے جو معاملات دیکھیں، کچھ بھی اس میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ جو وہ خواب ہوتے ہیں جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث النفس میں سے قرار دیا ہے، یہ ویسے خوابوں میں سے خواب ہے، اس میں آپ کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ مسز ناصر، آپ یہ کہتی ہیں کہ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ جادو کچھ بھی نہیں ہے، کیا یہ درست ہے کہ نہیں ہے، اس پہ بھی بات کرتے ہیں، کچھ مزید کوالرز کو شامل کر لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے۔ مولانا صاحب، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، نماز اشراق کا اور چاست کا ٹائم جو ہے نا جی، وہ بتا دیں پلیز، اور دونوں اگٹھی پڑھ سکتی ہیں؟ آپ تھوڑا تھوڑا جو ٹائم ہے اس کے مطابق، اپنے اپنے ٹائم کے مطابق پڑھیں، میں اس کا مزید عرض کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ نماز اشراق جو ہے وہ کس ٹائم ہے، سورج طلوع ہو جائے تو؟
سورج طلوع ہونے کے تقریباً 15 سے 20 منٹ احتیاطاً 20 منٹ کے بعد جو ہے وہ آپ اشراق کی نماز ادا کر لیتی ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر انہیں ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, کون بات کر رہا ہے؟ ثنا. ثنا بیٹے, اتنے عرصے بعد آپ کی کال آ رہی ہے. ہاؤ آر یو؟ میں ٹھیک ہوں, آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ پاک کا کرم بیٹے, الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میری اور میری فیملی کی اور سب مسلمانوں کے لیے دعا کرنا. میں بالکل دعا گو ہوں بیٹے, اللہ رب العزت آپ کو, آپ کی فیملی کو, جملہ امت مسلمہ کو ہر طرح کی آسانیاں عطا فرمائے, اور آپ کے والدین کو اللہ کریم آپ کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائے, آپ کو اللہ رب العزت صراط مستقیم پر گامزن رکھے. آمین, جزاک اللہ. بہت شکریہ, ماشاء اللہ. آپ کی بہن ٹھیک ہے؟ ایمن غالباً ان کا نام تھا. جی وہ ٹھیک ہے. چلیں چلیں, اللہ پاک آپ دونوں کو سلامت رکھے. بہت شکریہ بیٹے, جزاکم اللہ خیرا. اچھا جی مسز ناصر, اس حوالے سے اچھا جہاں تک بات ہے کہ جادو کہ اس کی کچھ حقیقت ہے کہ نہیں ہے, یہ ایک ویسے پورا ایک ٹاپک ہے, اس کے اوپر میں نے انشاءاللہ تفصیلاً بات بھی کرنی ہے. مختصراً یہ ہے کہ قرآن حکیم کے اندر بھی اس چیز کی طرف اشارہ ملتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ احادیث مبارکہ کے اندر بھی اس کی طرف اشارے ملتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنی زندگی کے اندر بہت سارے معاملات کو بھی یقیناً ایسے دیکھتے ہیں کہ جن کے اندر جادو کے اثرات نظر آتے ہیں, اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے جو ہر مذہب کے اندر جس کے حوالے سے اپنے اپنے تعلیمات اور نظریات موجود ہیں اور پائے جاتے ہیں. مگر اس قدر جادو کو لے جانا کہ بالکل ہی ہر چیز ہی گھر کے اندر, سر میں درد ہوا, ٹھوکر لگی اور انسان نے کہا کہ مجھ پہ شاید جادو ہے, کوئی سایہ ہے, یہ ایک انتہا ہے, اور دوسری یہ انتہا کہ یہ جادو وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ بھی ایک انتہا ہے. اس کی ایک اپنی حقیقت ہے, اور جو لوگ اللہ کی طرف توجہ کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کے لیے آسانیاں فرماتا ہے. اسی سے اس کے شر سے بچنے کے لیے ہمیں معوذتین کی تلقین بھی کی گئی کہ ان کو پڑھیں, اور اللہ رب العزت اس کی برکت سے انسان کو اس طرح کے شرور سے حفاظت عطا فرماتا ہے. مزید بہرحال مسز ناصر بہت ہی اچھا اس پہ انشاءاللہ ہم نے بھرپور اس پہ اس کی تفصیل پہ پروگرام کریں گے. دوسرا آپ نے پوچھا جی غیر مسلم ان کو سچے خواب آتے ہیں کہ نہیں آتے, آ سکتے ہیں کہ نہیں آ سکتے؟ بالکل آ سکتے ہیں. قرآن حکیم کے اندر اس کے حوالے سے ہمیں مختلف مثالیں ملتی ہیں, جیسے ان میں سے ایک وہ خواب جو حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھیوں نے جو جیل کے اندر دیکھے تھے, اور وہ انہوں نے تو مذاق کے طور پہ حضرت یوسف علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ ان کو خوابوں کی بڑی تعبیر پتہ ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع فرمایا کہ اپنے طرف سے گھڑ کے جھوٹ کو بیان کرنا وہ غلط ہے. تو کوئی انسان اگر خود سے جھوٹ گھڑ کے بھی خواب بیان کرتا ہے تو اس کے بھی بسا اوقات اثرات مرتب ہو جاتے ہیں, اس سے اجتناب کرنا چاہیے. تو ان لوگوں نے, وہ غیر مسلم تھے, انہوں نے اپنا خواب بیان کیا, حضرت یوسف علیہ السلام نے اس خواب کی تعبیر بتائی اور وہ تعبیر سچ ثابت ہوئی. اسی طرح سے جو عزیز مصر تھا, جو مصر کا بادشاہ تھا, اس کا جو خواب تھا وہ خواب بھی درست ثابت ہوا. حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی, جب باقی سب لوگوں نے کہا کہ وما نحن بتحویل تعویل الاحلام بعالمین, کہ ہمیں یہ جو اس طرح کے پریشان کن خواب ہیں ان کی تعبیر نہیں معلوم, حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کے خواب کی تعبیر بتائی اور وہ خواب سچا ثابت ہوا. بعد کے اندر بالکل ویسے ہی حالات ہوئے جیسے حضرت یوسف علیہ السلام نے بتائے تھے. تو اس سے ہمیں جو بات حاصل ہوتی ہے وہ یہی ہے کہ غیر مسلم ان کو بھی سچے خواب آتے ہیں اور آ سکتے ہیں. دوسرا کچھ مزید سوالات بہرحال اس حوالے سے باقی رہ گئے ہیں, لیکن پروگرام کے ہم بالکل اختتام پہ آ پہنچے ہیں. اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کو سلامت رکھے, برکتیں عطا فرمائے, اور ہم سب کو ہماری موجودہ اور آئندہ آنے والے نسلوں کے ہر طرح کی مشکلات, مصیبتوں اور ذلت و رسوائی سے محفوظ رکھے. انشاءاللہ اللہ رب العزت ہر طرح کی خیر و عافیت رکھے. تو اگلے جمعے آپ سے پھر پروگرام آباد کرنے میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Oh,